यार किसी की माँ उसको प्यार से देख रही हो तो फिर वो नशा नहीं उतरता, बाप देख रहा हो प्यार से तो वो अपना रंग होता है, उस्ताद शफकत से देख रहा हो, मुर्शिद देख रहा हो किसी को तो फिर वो नशा नहीं जाता। तो क्या तसव्वुर में बंदा डूब जाए कि मेरा रब मुझे देख रहा है। तो जब रब शफकत से मोहब्बत से बंदे को देख रहा है तो फिर उसकी नमाज में क्यों लज्जत पैदा नहीं होगी, क्यों सुरूर पैदा नहीं होगा, क्यों कैफियत का जहां आबाद नहीं होगा। तो फरमाया कि वो फिर खुशू करते हैं, गिड़गड़ाते हैं, रोते हैं, इज्ज़ो इनकिसारी करते हैं। उनकी नमाजें फिर किस इन्हिमाक के साथ, किस मोहब्बत के साथ, किस प्यार के साथ अदा होती है, उनके सजदों की कैफियत क्या होती है। एक रिवायत में आता है बंदे को पता चल जाए सजदे में जो उस पर रहमतें उतरती हैं तो वो सजदे से सर ही ना उठाए, इतनी रहमतें उसके ऊपर नाजिल हो रही होती। तो वो अपनी नमाजों में खुशू करते हैं, लिल्लाहियत के साथ, खुलूस के साथ, इज्ज़ो इनकिसारी के साथ, गिड़गड़ाते हुए, रोते हुए। अल्लाह अकबर। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब नमाज पढ़ते थे तो ऐसे लगता था जिस तरह हुजूर के सीने में हंडिया पक रही है। इस तरह हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जो सीना अत्थर खौफ खुदा से, खशियत इलाही से जो है, वो इस तरह हुजूर के सीने की कैफियत थी। हंडिया के उबलने की जिस तरह आवाज होती है। अल्लाह अकबर। वल्लज़ीना हुम अनिल लग़्व मुरिदून। और उन खुश नसीब लोगों की कहानी यह है कि बेहुदा बात की तरफ इल्तिफात नहीं करते, उनकी जिंदगी मकसदियत के नूर से माला माल होती है। ये बात की, उधर की उड़ा दी, चाय वाले खोखे पे बैठे 3 घंटे गुजार दिए, हमाम पे बैठे 2 घंटे गुजार दिए, फजूलियात पे बहस करते रहे। उनकी जिंदगी इतनी फजूल होती है कि वो बेहुदा कामों पे वक्त लगा दें। वक्त तो सबसे कीमती असासा है, कीमती असासा, सबसे कीमती कमाई। इंसान यूं तो नहीं उड़ाता, तो सबसे कीमती असासा जो हमें दिया गया वो वक्त। इमाम शाफी फरमाते हैं, मैंने फकीरों से 2 बातें ऐसी सीखी हैं जिन्होंने मुझे बड़ा नफा दिया। चूंकि जो अहलुल्लाह की बातें होती हैं वो बातों की इमाम होती हैं, चूंकि उनके मुशाहदात का निचोड़ होता है। हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल हजरत बिशर हाफी के पीछे दौड़ते थे तो किसी ने उनको कहा कि आप इतने बड़े आलिम हैं तो इस फकीर से क्या तलाश करते हैं। तो इमाम अहमद बिन हम्बल फरमाने लगे कि अहमद बिन हम्बल जिस रब को मानता है, बिशर हाफी उस रब को जानता भी है। तो इनसे बड़ी बातें मिलती हैं हमें। तो कहा फकीरों की 2 बातों ने मुझे बड़ा ही फायदा दिया। उनमें से एक बात ये, अल वक्तो सैफुन कातिउन, वक्त काट देने वाली तलवार है। अगर वक्त को तुम नहीं काटोगे तो वक्त तुम्हें काट देगा। कहा इस बात ने मुझे बड़ा नफा दिया और मेरा वक्त बचाया, वरना हमारा कितना वक्त बर्बाद हो जाता है। किसने कितने स्कोर किए जी, किसने कितने जो है वो आउट किए, और कौन किस मैच में कितने जो है उसने स्कोर बनाए, इस पे मैंने देखा 2-2 घंटे लोग बात कर लेते हैं। इतना वक्त लोगों के पास होता है। मकसद क्या है इसका, मुद्दा क्या है। टेलीविजन पे टॉक शो चल रहे होते हैं ऐसे मौजूआत पे, तो हैरत होती है कि इतना कीमती वक्त और हम बहसियत कौम खड़े कहां इस वक्त दुनिया में, और हमारे पास इतना जायद वक्त है कि हम किन उमूर पे बहस कर रहे हैं। कोई बंदा बाहर से आया ना तो उसने देखा कि फाटक बंद है और लोग साइकिल सर पे उठा के, और मोटरसाइकिल भी जो है वो किसी तरह से घसीट के जो है वो रेलवे लाइन अबूर कर रहे हैं। तो वो बड़ा मुतासिर हुआ कि इतनी जिम्मेदार कौम है कि जो गाड़ी के आने का इंतजार भी नहीं करती और इनको अपने मकसद पर जाने के लिए, काम पर जाने के लिए इस कदर इनको जल्दी है कि ये साइकिल भी सड़क पे उठा के सड़क अबूर कर रहे हैं। तो खैर जब फाटक खुला तो वो गया तो देखा आगे बंदरिया का तमाशा लगा था, 600 आदमी वहां खड़ा था। उसने कहा अच्छा इसकी जल्दी थी सबको। तो हमारा तो कितना वक्त बंदरिया के तमाशे को देखते हुए गुजर जाता है, जब हम बहसियत कौम दुनिया में कहाँ खड़े हैं। तो हमें तो अपने एक एक लम्हे की कदर करनी चाहिए।
کاروباری لوگوں کو بھی آگے بڑھنا چاہیے، علماء کو بھی اپنے وقت کی قدر کرنی چاہیے، عوام کو بھی کرنی چاہیے۔ ہمارے علماء کا بھی حال ایسے ہی ہے، ایسے موضوعات پہ گفتگو کرتے ہیں جو نہ قوم کی ضرورت ہوتی ہے اور نہ ان کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن بس وقت ہے کہ ان کے پاس اتنا ہے کہ 3 گھنٹے ایسے موضوعات پہ بات کر جاتے ہیں کہ جس کی قوم کو کس طرح سے ضرورت بھی نہیں ہوتی ہے۔ تو ہم اپنے وقت کو ضائع کرتے ہیں جو سب سے قیمتی اثاثہ ہے ہمارے پاس۔ حضرت امام ابو بکر بن داسا کہتے ہیں، میں امام ابو داود سے ملا، یہ جنہوں نے سنن ابی داؤد لکھی ہے، تو کہتے ہیں کہ وہ فرمانے لگے کہ مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 6 لاکھ حدیثیں زبانی یاد ہیں۔ ان 6 لاکھ احادیث رسول کا میں نے خلاصہ تیار کیا تو میرے پاس رہ گئیں 4000 حدیثیں۔ پھر میں نے زہد، مناقب، فضائل، قصص اور پچھلی امتوں کے تذکروں پر مشتمل حدیثوں کو الگ کر دیا۔ جن احادیث سے صرف مسائل شرعیہ کا استنباط و استخراج کیا جا سکتا تھا میں نے ان کو الگ کیا تو میرے پاس رہ گئیں 800 حدیثیں۔ ان 800 احادیث سے ہی پورے دین کو سمجھا جا سکتا ہے۔ جس طرح کہ قرآن مجید کی آیات میں سے 500 آیات ایسی ہیں جن سے احکام شرعیہ ثابت ہوتے ہیں، باقی کچھ پچھلی امتوں کے تذکرے ہیں، کچھ تنذیر ہے، جہنم سے ڈرایا گیا ہے، تحذیر ہے، اور کچھ تبشیر ہے، جنت کا بتایا گیا ہے، اس کے نقشے بیان کیے گئے ہیں، پچھلی قوموں پر آنے والے عذاب، ان کے اسباب بیان کیے گئے ہیں، اور بہت ساری چیزیں بیان کی گئی، لیکن جن سے احکام ثابت ہوتے ہیں ان کی تعداد، ان آیات کی، آیات الاحکام جو ہیں ان کی تعداد 500 ہے۔ اسی طرح لاکھوں احادیث کا خلاصہ جو تیار کیا تو جن احادیث سے احکام کا ثبوت ہوتا ہے اور مسائل شرعیہ کا استنباط و استخراج کیا جاتا ہے ان کی تعداد ہے 800۔ تو حضرت امام ابو داؤد کہتے ہیں میں ان 800 احادیث کا ایک اور خلاصہ تیار کیا تو میرے پاس رہ گئی 4 حدیثیں، اور ان 4 حدیثوں کے بارے وہ فرماتے ہیں اساس الاسلام ہیں، اسلام کی جڑ ہیں، اسلام کی بنیاد ہیں۔ ان میں سے ایک حدیث یہ ہے، من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی ہے، کسی شخص کے اسلام کا حسن یہ ہے کہ وہ ہر بے مقصد کام کو چھوڑ دیتا ہے، ترک کر دیتا ہے۔ تو جب بے مقصد کاموں کو ہم چھوڑ دیں گے تو ہمارے پاس پھر وقت کا مصرف بڑا خوبصورت ہوگا، لیکن ہمارا کتنا وقت بے مقصد کاموں میں گزرتا ہے۔ میرے ایک دوست کہتے ہیں یہ جو ہم موبائل سنتے ہیں اس میں ہور سناؤ نکال دیں تو کتنا وقت بچ جاتا ہے، بات تو 1 آدھے منٹ کی ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں ہور سنا تو کتنا وقت اس میں ہمارا برباد ہو جاتا ہے۔ تو ہم اپنے وقت کی قدر کریں، ایک ایک لمحے کی قدر کریں۔ جو قومیں اپنے وقت کو بچاتی ہیں، وقت کی قدر کرتی ہیں، وہی سرخرو اور سربلند ہوتی ہیں۔ پھر لغو کاموں سے اپنے آپ کو بچایا جائے۔ یہ ان لوگوں کی کہانی بیان کی جا رہی ہے جو فالح ہیں، کامیاب ہیں، جن کی دنیا بھی بہتر ہے، جن کی آخرت بھی بہتر ہے۔ قرآن نے پورا نصاب دیا ہے۔ یہ سورہ مومنین کی ابتدائی 11 آیات ذرا ان کو ملاحظہ کیجئے۔ کامیاب شخص جو دنیا اور آخرت دونوں میں فالح اور کامیاب ہے، اس کی صفات کیا ہیں، ان کو ہم اختیار کر لیں۔ یہ اتنی بڑی باتیں ہیں کہ ہماری زندگی کو نور دینے کے لیے یہ باتیں کافی ہیں، چونکہ یہ ہمارے رب نے ہماری رہنمائی فرمائی ہے۔ والذین هم عن اللغو معرضون، وہ لغویات سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں اور محفوظ رہتے ہیں لغویات سے، اور بیہودہ باتوں کی طرف التفات نہیں کرتے، توجہ نہیں کرتے۔ والذین هم للزکاۃ فاعلون، اور وہ زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، چونکہ زکوٰۃ ادا کرنے سے حب دولت کم ہوتی ہے۔ اقبال نے بھی کہا تھا حب دولت تلف می سازت زکوٰۃ، زکوٰۃ حب دولت کو کم کرتی ہے۔ جب انسان زکوٰۃ بھی نہیں دیتا اپنے مال سے تو اس کے دل میں دنیا کی محبت، دولت کی محبت چمٹ جاتی ہے جو اس کا چین چھین لیتی ہے، اور اگر زکوٰۃ دیتا ہے تو پھر حب دولت کم ہوتی ہے۔ اور اگر وہ
راہ خدا میں مزید صدقات دیتا ہے، خیرات کرتا ہے، تو پھر دولت کی آزمائشوں سے اور دولت کے ساتھ جو فتنے آتے ہیں ان سے وہ بچ جاتا ہے۔ دولت جب آتی ہے تو اپنے ساتھ بہت سارے فتنے لے کر آتی ہے، تو وہ فتنوں سے بچنے کے لیے صدقات کثرت کے ساتھ دیے جائیں، دولت راہ خدا میں خرچ کی جائے، تو پھر فتنوں سے بھی بچے گا اور گناہوں کا کفارہ بھی بنے گی۔ تو وہ زکوٰۃ دیتے ہیں، اور یہ بات ذہن میں رکھیں، زکوٰۃ دینے سے یا صدقہ دینے سے دولت کم نہیں ہوتی۔ میرے حضور نے ارشاد فرمایا، قسم کر کے ارشاد فرمایا، حضرت ابو کبشہ الانماری رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، حضور نے 7 چیزیں ارشاد فرمائیں، جن میں 4 چیزیں حضور فرمایا بغیر قسم کے بیان کرتا ہوں، اور 3 چیزیں میرے حضور نے فرمایا میں قسم کر کے بیان کرتا ہوں۔ اللہ اکبر! جب حضور رب کی قسم کریں تو پھر کتنی بڑی بات ہوگی۔ تو فرمایا میں اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں، ان میں سے ایک بات فرمایا، ما نقص مال عبد من صدقہ،